حسن خیریت؟ بولی حسن دور رو رنگ هست جی کیوں نہیں جی بے کام پر سایا ہوتا ہوں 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 بولی سی فوت بولی اکر دیسا بولی نام دور اچھا سایت فور برے دکر رکھو آپ نا جا بیوانا جا بولتا
Hussein. Thank you.
Boy. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تمامی حضرات کو السلام والسلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ سبحان اللہ. میں نے یہ شکرانہ محفل ایجاد کیا, یعنی محفل کو سجائی ہے, اور اصل میں محفل میں چھ ہی کیا. میرا بیٹا جو ہولینڈ میں ہے, شاہ عبدالعلیم عبداللہ, انہوں نے اپنے باپ کے لیے سارا تحفہ دیا ہے, اور انہوں نے ساری آت و زاد کیا ہے, اور میرے بیٹوں نے انہوں نے ہاتھ بٹایا ہے, دوست احبابوں نے, صرف اس لیے تاکہ دوست احباب کے ساتھ محفل ہو جائے اور کچھ محبت سے اللہ سے رسول کا ملاقات ہو جائے, تاکہ زندگی کا کوئی قصہ نہیں ہے. 55 سال ہو گئے ہیں, دوست احبابوں مریدوں اور طلبہ کو بلا کر ماشاءاللہ کچھ گفتگو ہو جائے, ہو جائے اور کچھ بیٹھ کر آپس میں محبت سے باتیں ہو جائے. صرف یہی مقصد اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے ہمارے اہلیہ کو بھی, اور تمام میرے بھائیوں سب مل کر جو مجھے مبارکباد دیا ہے, اللہ قبول فرمائے قبول فرمائے. دعا سے شروع کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی سیدنا وسلم برحمتك يا
بسم الله سنا رحمان اس پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہے
کون کون سی چیز کیا ہماری نعمت کو جھٹلائیں گے اللہ کی نعمت کی نعمت ہم کھا کر 55 سال ہو گئے اور یہ شکر ہے کہ اللہ نے 55 سال مسلمان بنایا اور مسلمان نماز پڑھا نماز پڑھ کر روزہ رکھا لوگوں کو مدد فرمایا مگر سوچ یہ ہے کہ اللہ نے قبول کیا یا قبول نہیں کیا یہ بڑی بات غوث العظم جیلانی فرماتے ہیں روتے تھے اپنا سر مار مار کر قبول ہے یا نہیں ہے یا نہیں قبول اور اگر قبول نہیں ہے قیامت بڑا شرم لگے گا لوگ مولانا سمجھتا تھا ولی سمجھتا عالم سمجھتا تھا اور قیامت میں اگر کچھ قبول نہ تو جہنم میں جانا پڑے اللہ تعالیٰ قبول ماشاءاللہ میری ماں جو تھی ہمیشہ ہماری ماشاءاللہ سالگرہ میں موجود ہوتی تھی اور بڑا شوق سے مناتی تھی کہ میں آخری بیٹا ہوں اور زندگی بھر میں اپنے ماں کے ساتھ رہا اس لیے میں ان کے لیے ایک منقبہ دوست بھائی ماشاءاللہ یہ جلسہ نہیں ہے بس لوگوں کو بلا کر محبت کرنا بلا کر دوست احباب کے ساتھ تھوڑا وقت گزارنا ہے زندگی کے قائد کوئی بھروسہ نہیں آج سے کرنے بس جو زندگی ہے وہ زندگی اللہ نے دیا ہے دوست احباب کے ساتھ بھی محبت پہ گفتگو ہم کر لیں ماں باپ ابھی زندہ ہیں یا ساس یا سسول بھی زندہ ہیں ان لوگوں کو خوش کر لو انشاءاللہ دنیا کب تک رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ پر بڑا کرم فرمائے گا شاعر کیا فرماتے ہیں کس مسجد نے دیا دولت رمضان کی رونق تھی افطار
کمی کمی ہے گلشن میں نے ایک من کرنے پڑھی اپنے ماں کی کمی کی محسوس کی محسوس کی میں خالد کو خالد کو جانتا ہوں ناز کی وہ ناز کی وہ آپ کا سب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا نبی صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ نبی صلی اللہ علیہ کرو
شهر شعبان ونزل سلم سالم من له شهر شعبان ونزل سلم سالم النبي صلوا عليه صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوا عليه اور اپنے باپ کے سالگرہ میں انہوں نے پڑھا ساری دنیا سجانے کے بعد انشاءاللہ یہ سب بیٹے دین کے کام اور آگے لے جائے گا سب آئے جو سب میں ملے کمر میں ملے اب میں اپنے چھوٹا بیٹا چھوٹا کریم محمد طاہر مدد اللہ کو بھی دیتا ہوں موقع کتنا شریف آج شریف میلاد ہے یعنی نعت شریف کوئی تقریر وغیرہ نہیں ہے میلاد کے ہمارے نبی کے میلاد کے ساتھ ہمارے میلاد پورا ہوا ہے ماشاءاللہ ہم میلاد پہ سجائے ہیں کیا بتاؤ
اپنی محبت کا اظہار کیا اپنے باپ کے لیے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے جو نام پیش نام مکان پیش کیے اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے اور ایک بات یاد رکھو دنیا میں اگر کوئی کامیابی چاہتے ہیں رفعت بلندی چاہتے ہیں اور عزت چاہتے ہیں پیسہ نہیں عزت وہ اپنے ماں باپ کا اگر اپنے مگر اپنے مذہب کے گا اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا اور ان کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خوش ہوگے اور جب اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہے پوری دنیا کے ذرہ جو اللہ تبارک نے بنایا ہے وہ سب اللہ سے اللہ کی رضا پہ راضی آج میں بچپن سال کی سالانہ کہ اپنے ماں باپ کو بڑا خوش رکھو اور اگر دنیا میں ذلیل ہونا چاہو بے عزت ہونا چاہو لوگ تم کو خودکارے لوگ تجھ کے بڑا گری سمجھے اپنے ماں باپ کو ناراض کر کے چاہے تمہارے پاس دولت کا اخبار ہو آپ دیکھیے فرعون ستار بڑے بڑے کافر دولت کا اخبار لے کے جاتے تھے مگر اللہ سے اللہ خوش نہ ہوتی تب ماں باپ خوش ہوگا اور جب کافر رہے گا کہ مدینہ دیکھو
اب تو بس کہے دھونا ہے کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہے دھونا ہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 سرکار کبھی تو میں بھی کہوں سرکار کبھی تو میں بھی کہوں سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اب تو بس کہیں ہونا ہے بولو کہ مدینہ چلا میرے آقا قدر ہوگا پیش نظر چاہیے اور کیا میں مدینہ چلا وہ خود کی زمین جس کے اندر مکی میرے ہم صفیا میں مدینہ چلا سل اے نجدی تو جدا میں جدا تو جہنم چلا میں مدینہ چلا اب تو بس کہے دھونا ہے بولو کہ مدینہ دیکھو اب تو بس کہے دھونا ہے ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا وہی ٹھکانہ سرکار کی گلی میں تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے ہاں تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جس دے کھلی ہو جنت دے کھلی ہو جنت دے کھلی ہو جنت مدینہ دیکھو اب تو بس کہے دھونا ہے بولو کہ مدینہ شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ شروع سے ہے بس اس امت کا نعرہ یا رسول اللہ بڑی تحقیق سے ہم نے پکارا یا رسول اللہ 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 علی فرماتے جب ہم نبی کے ساتھ چلتے تھے علی فرماتے ہیں ہم جب نبی کے ساتھ چلتے تھے پہاڑوں پتھروں نے بھی پکارا یا رسول اللہ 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 صلی اللہ علیہ یا یا رسول اللہ السلام علیک یا حبیب ماشاءاللہ سبحان اللہ جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو میرا بیٹا جو ہے دوسرا بیٹا عبدالعلیم عبداللہ
وہ ہولینڈ میں ہے مگر آج فراز کیا اور انہوں نے اس وقت بتایا تک بھی نہیں کہ میں آ رہا ہوں. ماشاءاللہ انہوں نے یہ سب جو سجایا ہے انہیں کے انہوں نے اپنی محبت میں اپنے باپ کے لیے کیا ہے اور خود بھی ماشاءاللہ ہولینڈ سے تشریف لائے ہمارے کلائنٹ کے جو بھی ہے علیمہ عبد العلیم اور علیمہ اس کی بیٹی اللہ تبارک تعالیٰ خوش فرمائے. اور ماں باپ کے لیے اگر ایک قدم آپ اٹھائیں گے جو پیسہ بھی لگائیں گے اب انہوں نے جو اپنا پیسہ ٹکٹ وغیرہ محنت کر کے اور ساری دولت اب لگائی ہے تو وہ صدقہ میں شمار ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ایک سے سات سو درب لگا کر اور زیادہ نیکی عطا فرمائے گا کہ دونوں نے اپنے باپ کے لیے یہ سفر کیا ہے. اور جو ماں باپ کے لیے سفر کرتا ہے جو ماں باپ کے راضی کرتا ہے اللہ فرماتا ہے اس سے میں راضی ہوں اور ہمارے سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی راضی ہے اور ساری مخلوق ذرہ ذرہ اس سے راضی ہے. ماشاءاللہ میں بھی بہت خوش ہوں آج کہ ہمارے دو صحبہ پائے صرف اتنے کہ ہم سب کو بلائے ہیں خوشی کرنے کے لیے میلاد کرنے کے لیے تاکہ دو صحباب بیٹھے گفتگو ہو کچھ کھانا پینا ہو جائے اور زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں یہ بلبلا پانی کا ہے آج ہم ہیں کل نہیں رہیں گے یہی بات ہے. بس لوگوں کے ساتھ محبت اور خوشی کرنے بس یہی سب سے بڑی بات ہے. اور میں ہمارا جو محمد رفیع صاحب جس دن یہ پیدا ہوا رفیع صاحب نے اپنے وہاں ہندوستان میں وہ پہلا جو نمبر پہ آیا تھا چیمپئن لیا تھا اور ہمارے ماموں رحمت اللہ علیہ اپنے بیٹے کو محمد رفیع رکھ دیا. انہوں نے آئے میرے سالگرہ پر ماشاءاللہ میں نے کہا کہ آپ چند رفیع کے منقبت اور نعت ہم پر سنائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی اللہ میں اور طاقت تاثیر دے. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت رب سلیم علی رسول اللہ مرحبا مرحبا رسول اللہ کرم یا علی یہ وقت ہے مشکل خسائی کا کرم یا علی یہ وقت ہے مشکل خسائی کا ہو آسا مشکلیں غم تالے اپنے فدائی کا سبوں کی تال پہ ہو مشکلیں مشکل خسا تم ہو غریبوں کے ہو والی بے قزوں کا آسرا تم ہو ہر ایک مجبور کے غم پار ہو حاجت روا تم ہو مجھے غم سے چھڑا دو یا علی غم سنا تم ہو کرم ہو یا علی یہ وقت ہے مشکل خسائی کا ہاں میں تم کو دے رہا ہوں واسطہ نام پیغمبر کا مجھے یا مرتضی صدقہ ملے صبیر و صبر کا چمک جائے ستارہ یا علی میرے مقدر کا تمہارے در پہ آیا ہوں بھکاری ہوں اسی در کا کرم ہو یا علی یہ وقت ہے مشکل خسائی کا ہاں تمہارے در سے اب سرکار میں
علی نہ جاؤں گا تمہیں غوروں کے اپنی داستانے سناؤں گا یہ میرا فیصلہ ہے سر نہ چونکٹ سے اٹھاؤں گا تڑپ کر جان دوں گا یا مرادیں اپنی پاؤں گا کرم ہو یا علی یہ وقت ہے مشکل خسائی کا ہوا سا مشکل غم تالے اپنے فدائی کا کرم ہو یا علی اللہم صلی علی محمد والا سید محمد و بارک وسلم ماشاء اللہ ماشاء اللہ ہمارے محمد رفیع صاحب اتنا لوگ سورینام میں محمد رفیع کی آواز لینا چاہے مگر جو مسلمانوں کے اندر ہے وہ کبھی نہیں لے سکتا اور جس دن انہوں نے چیمپئن لیا انہوں نے پیدا ہوا میرے ماموں جائے کے فوراً نام محمد رفیع رکھوا دیا محمد رفیع وہاں تھا ہندوستان کے اور یہ محمد رفیع سورینامی کا اب ہمارے دوست ماشاءاللہ اور ہمارے نائب امام جامعہ عالمیہ فریدیہ کے محمد امام فردوس قادر صاحب میں اس کو پیش کرتا ہوں وہ بھی آپ کے سامنے آپ دیکھیں گے کیا کیا پیش کریں گے حضرات کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کا بہت فضل اور کرم ہے کہ ہم سب بھی اس محفل میں شرکت فرما رہے ہیں میرے استاد حضرت مولانا ہارون قادری اشرفی نورانی دامت برکاتہ العالیہ کا آج یوم ولادت ہے ایک عالم دین کی یوم ولادت ہے یہ بابرکت دن ہے اللہ رب العزت کے بے شمار فرشتے روح زمین پہ نازل ہوئے ہیں اور آمین کہیں گے ہر دعا پہ اور ہر نعت پہ تو میں اپنے حضرت کے سالگرہ پہ کچھ شعر اور ایک نعت شریف پیش کروں گا اس کے بعد رخصت ہو جاؤں گا خدا کی سرتابہ قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ اور قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ اور وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا کہ کلام مجید نے کھائی شہا تیرے شہر و کلام و مکان کی قسم شاہوں سے ملا ہے نہ توکر سے ملا ہے اللہ کا عرفان اسی در سے ملا ہے اوروں کو ملا ہے تو مقدر سے ملا ہے اس کو تو مقدر بھی یا رسول اللہ تیرے در سے ملا ہے شکر و شاعری شہر یار اپنی جگہ نعت کہنے کو احمد رضا چاہیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ایک بار مدینے دن رات کرے زاری
شاہانہ ایک بار مدینے میں ہو جائے میرا جانا اس آس پہ جیتا وسلم علیک یا حبیب اللہ. اب میں گزارش کروں گا ہمارے امام عبد الوہاب صاحب سے کہ وہ آئیں اور کچھ پیش کریں. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. اس خدا کی جس
ماشاءاللہ سبحان اللہ ہمارے بڑے بھائی امام عبد الوہاب صاحب آپ کے سامنے اللہ کا حمد فرمایا اور آپ دیکھ رہے ہیں زندگی بھر اللہ اس رسول کی ثنا خوانی کرتے رہے ہیں اور ان کی آواز بھی ماشاءاللہ بہت میٹھی آواز ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو عطا فرمایا ہے اور یہ باپ داخل ہے میرا، بڑا بھائی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو عمر طویل عطا فرمائے، عمر خضری عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر آفات بلیات مصیب سے بچائے۔ اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بھائی ہے محمد رفیع صاحب ایک اور ہم کو سنا دیں اپنی آواز، تو بہت اچھے رہیں گے ماشاء اللہ۔ یہ محمد رفیع صاحب سیدنا مولانا محمد والا سیدنا مولانا محمد و بارک وسلم، میرے آقا میرے سرکار مدینے والے آئے ہیں طالبِ
دیدار مدینے والے میرے آقا میرے سرکار مدینے والے آئے ہیں طالب دیدار مدینے والے میرے آقا آپ نبیوں کے سر تاج صفات کے دنی اپنے اللہ کے دلدار مدینے والے میرے آقا میرے سرکار مدینے والے میرے آقا جس پہ سردا سے بریدی ہے بہارے جس پہ سردا سے بریدی ہے بہارے بے نظار ہے مدینے کا گلزار مدینے والے میرے آقا میرے سرکار مدینے والے میرے آقا سر جھکاتے ہیں یہاں حور و ملک بھی آ کر ہے بڑی شان کا دربار مدینے والے میرے آقا میرے سرکار مدینے والے آئے ہیں طالب دیدار مدینے والے میرے آقا اللہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد والا علی سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم ماشاءاللہ سبحان اللہ اپنے دعوتوں کا ہمارے محمد ریحان صاحب سے کہ وہ آئے اور نعت رسالت پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سارے مل کر پڑھیے صلی اللہ علیک یا حبیب اللہ باطل نے جب جب بدلے ہیں تیور آیا ہے تب تب میری زباں پر باطل نے جب جب بدلے ہیں تیور آیا ہے تب تب میری زباں پر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر پیارے نبی نے جینا سکھایا با خدا انسان ہم کو بنایا پیارے نبی نے جینا سکھایا با خدا انسان ہم کو بنایا پہنایا اخلاق و ایمان
kaze bar narae takbir allahu akbar narae takbir allahu akbar narae takbir भेजियो जी ले दो सभी को ईज़ा ना पहुंचाओ खुद से किसी को खुद भी जियो जी ले दो सभी को ईज़ा ना पहुंचाओ खुद से किसी को इस्लाम का ये ही दर्स मुनव्वर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए तकबीर सिद्दीक़ो फारूक़ो उस्मानो हैदर असहाबो अज़वाजो शब्बीरो शब्बर सिद्दीक़ो फारूक़ो उस्मानो हैदर असहाबो अज़वाजो शब्बीरो शब्बर इन सब का एहसान है हम सब के ऊपर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर बादल ने जब जब बदले हैं तेवर आया है तब तब मेरी जुबां पर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर नाराए तकबीर अल्लाहु अकबर सल्लल्लाहु अलैहि Assalamu alaikum ya habibullah shukriya mohammad rehan sahab ab main guzarish karunga hamare imam shakil sahab se ki wo aaye aur kuch bhi bayan kare aur jo bhi unke dil mein hai wo pesh kare nare takbir nare risalat Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh Alhamdulillah Allah tabarak wa ta'ala ki bari fazl o karam hai jisne hame aur aapko yahan jama hone ki taufeeq ata farmayi bil khusus hamare hazrat e alama maulana harun abdullah sahab ki salgirah ke mauke par hame daawat mila hai hum aaye yahan par khaas maqsad ke liye ki Allah tabarak wa ta'ala ke bargah mein hum haath ko uthaye दुआ करे दुआ में आमीन कहे कि हमारे हजरत साहब को लंबी उम्र अता फरमाए उनको तंदुरुस्ती अता फरमाए मैंने सोचा इस मौके पर हम भी एक नात पेश करें इंशाल्लाह नबी की शान में नबी के अल्लाह के बाद नबी से बढ़कर कोई नहीं ये जो इज्जत अलस्वत व इकरेफ अन रिस्पेक्ट अन एयर استدانک ان اللہ علی عرش مرعوق ان صدقہ ان رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم wij kunnen geen bijeenkomst houden waar wij ons geliefde profeet niet prijzen, niet loven, niet gedenken. Sallallahu alayka ya, ya Rasulallah, wa sallam alayka ya Habiballah. हमने आंखों से देखा नहीं है मगर हमने आंखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है जिसने लाकर कलामे इलाही दिया जिसने लाकर कलामे इलाही दिया वो मुहम्मद मदीने में मौजूद है फूल खिलते पर के सल्ले अला फूल खिलते पर के सल्ले अला झूम कर कह रही है ये वादे सबा ऐसी खुशबू चमन के गुलाम में कहाँ ऐसी खुशबू चमन के गुलाम में कहाँ जो नबी के पसीने में मौजूद है
ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, ہم نے مانا کہ جنت بہت ہے حسین, چھوڑ کر ہم مدینہ نہ جائیں کہیں. یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, یوں تو جنت میں سب ہے مدینہ نہیں, اور جنت مدینے میں موجود ہے. چھوڑنا تیرا تیبا غوارا نہیں, چھوڑنا تیرا تیبا غوارا نہیں, ساری دنیا میں ایسا نظارہ منظر زمانے نے دیکھا نہیں, جیسا منظر مدینے میں موجود ہے. اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر, ان کی تصویر سینے میں موجود ہے. محفل یہ تیرا مبارک رہے, اللہ تم کو سلامت رکھے, تم کو مبارک یہ سالگرہ, تم کو مبارک یہ سالگرہ, اللہ کرے تو آباد رہے, ہر دم تو ہستا رہے. سب مل کر یہ دعا کرے, سب مل کر یہ دعا کرے, ہر آفت سے تو دور رہے, ہر آفت سے تو دور رہے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ماشاء اللہ سبحان اللہ, ہمارے امام شریف صاحب نے بڑا زبردست دعا دی ہے, میرے حق قبول فرمائے. اور میں تمام میرے دوست احباب جو آئے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ سب کے زندگی میں برکت عطا فرمائے, اور سب کے زندگی میں خوشیاں نصیب فرمائے, اور سب کے زندگی میں اللہ بہار نصیب فرمائے. میں اپنے دوست احبابوں کو ماشاء اللہ جو آئے ہیں ہمارے اس محفل اس دعوت رسول اللہ جو قبول فرمایا, ان کے لیے میں ایک نعت دے رہا ہوں. ایک آدمی نے کھانا نکالا اور کہا کہ سب کھانا میں کھاؤں گا, ایک تب تمرو اپنے منہ میں ڈالا تو اس کو ٹھیک آئی, ٹھیک اچھی اچھی چیز ہے, مگر وہ دانا نکل گئے اور ایک مرغا وہاں تھا, مرغا جو دانا کھا لیا. جی اس کے معنی یہ ہے کہ ہم چاہے کسی کو دعوت دے دیں مگر جب اللہ اس کے رسول کے منظور نہیں تو ہم نہیں آ سکے, ہم بیمار ہو جائیں. جیسے آج کل ماشاء اللہ لوگ کہے کہ کوفیت پھر آ گیا ہے, کوفیت نہیں آیا ہے, انسان بیمار ہوا. تشائر فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ, محبوب کی محفل تو
محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو آتے ہیں وہی آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں سرکار بلاتے ہیں محبوب کی محفل کو وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے آقا کی ثنا خوانی در اصل عبادت ہے ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں قرآن سناتے ہیں ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں قرآن سناتے ہیں محبوب کی محفل کو اور یہی مقصد ہے ماشاءاللہ ہر کوئی ایک مقصد ہونا چاہیے زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں اگر تمہارے زندگی میں نماز روزہ حج زکات نہیں تو زندگی بیکار ہے یہ زندگی زندگی نہیں ہے شاعر کیا فرماتے ہیں اس آس سے جیتا ہوں شاید کوئی یہ کہہ دے اس آس پہ جیتا چل تجھ کو مدینے میں سرکار بلاتے ہیں سرکار بلاتے ہیں محبوب کی محفل کو کیوں محبوب بلاتے ہیں اگر تم کعبہ میں جاؤ گے گنبد خضرا کو دیکھو گے تو تمہارے ساری زندگی کے گناہ وہ حضرت اسود چوس لے گا اور تم ایسے لوٹیں گے فرشتے یہ کہیں گے اے اللہ یہ بڑا گناہ کے بوجھ لے کر آیا تھا مگر آج یہ معصوم بن کر یعنی ساری گناہ ختم ہو گیا ہے یعنی ساری گناہ ختم ہو گئے آج وہ بن کے جا رہے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ فرمایا میں نے ایسے ہی وعدہ کیا ہے جو مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ کو دیکھ لے انسان گناہ کا پتلا ہے انسان گناہ کر سکتا ہے مگر گناہ کے بعد توبہ کرنا بھی چاہیے اور حج کو ضرور مرنے سے پہلے حج کرنا چاہیے کیونکہ آپ جب مکہ المکرمہ مدینہ المنورہ جائیں گے تو ایسے لوٹیں گے جیسے آج اپنے ماں سے پیٹ کے اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے شاعر کیا فرماتے ہیں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو آتے ہیں وہی آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے سرکار بلاتے ہیں محبوب کی محفل کو اور جب ہم اس محفل میں آئے ہیں تم اپنا دامن بھر کے نیکی لے کے جائیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے جو اس محفل جو نیک محفل میں اپنا قدم رکھتے ہیں ہر قدم کے بدلے اللہ جنت میں ایک شہر تیار کرتے ہیں شاعر فرماتے ہیں میں خار و ذرا جانا میں خانہ سرور میں
दामन करम अब भी भर भर के पिलाते भर भर के पिलाते हैं महबूब महफिल को। एक नात और मैं पढ़ दूं आपके सामने इंशाल्लाह फिर इस महफिल खत्म होगी खत्म होगी। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। हुए जो हाजिर दरे नबी पर हुए जो हाजिर दरे नबी पर तसव्वुर उनका जमा जमा कर तसव्वुर उनका जमा जमा कर बड़े अदब से सफर किया तय बड़े अदब से सफर किया तय जबी जमीन पर झुका झुका कर जबी जमीन पर झुका झुका कर हुए जो हाजिर दरे नबी पर। मदीना यार वो मेरा मदफन वो मेरा मदफन दुआ खुदा से ये मांगता हूँ दुआ खुदा से ये मांगता हूँ दुआ खुदा से ये मांगता हूँ। मैं हाथ अपने उठा उठा कर मैं हाथ अपने उठा उठा कर तुम्हें जो हाजिर धरे नबी पर सरकार अल्लाह अल्लाह मिसाल उनकी नहीं है वल्ला नहीं है वल्ला नवाजते है हर एक दुआ का नवाजते है हर एक दुआ का दरे करम पर बुला बुला कर दरे करम पर बुला बुला कर हुए जो हाजिर दरे नबी पर। माशाल्लाह इसमें आमीन आप लोग कह देगा तो बहुत अच्छा होगा बहुत अच्छा। इलाही जब मौत मुझको आए हुजूर की नात हो जुबा पर हो जुबा पर। जो दुनिया में तुम्हारा मुंह से निकलेगी वही कब्र में भी निकलेगी इंशाल्लाह। अगर नाक पढ़ते पढ़ते चले गए और जब कब्र में पहुंच गए मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हजूर को देख के खड़े होकर सलात व सलाम और जिस तरह हम काबा के तवाफ करते हजूर के तवाफ करें तवाफ करें तो हाज क्या फरमाते हैं इलाही दम मुझको मौत आए हुजूर की नात हो जुबा पर पर जहां में जब तक हूं मेरा जीना जहां में जब तक हूं मेरा जीना जहां में जब तक हूं मेरा जीना जीऊंगा मैं नाच सुना सुना कर जीऊंगा मैं नाच सुना सुना कर हुए जो हाजिर दरे पर। माशाल्लाह एक हमारे साथी है जो हॉलैंड के हैं कलमा दे रखे जरूर इंशाल्लाह Profeet Muhammad was zo mooi. Ja. Zandagora.
جانم سرد سون ایتمانی ایبند موست داند موست او پروفیت سرد قرآن ام سرد سون ایتمانی او پروفیت فان الله ایبند zo mooi, o profeet van Allah, je bent zo mooi. Zelf de Koran omschrijft de schoonheid van je, mooier dan dit zullen mijn ogen nooit zien. Dat de zoals is er nooit komen. Dat is mooi toch? Ga je de kalma nu lezen? Lees voor me. La ilaha. La ilaha. Il. Lallah. Muhammadur. Rasulullah. MashaAllah. Aaj ki faryadi kamyab hai. Khade ho jaye salatu salam. Khade ho jaye. Mustafa jaane rahmat pehla ko salam shamme bazme hidayat pehla ko salam dal de qalb me azmat Mustafa ماشاءاللہ جس کے لیے ہم آئے ہیں خوشبو کیا انبار دیکھیے ایسی خوشبو نہیں ہے کسی پھول صلات و سلام علیک یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب تشریف فرمائے بیٹھ جائیں ماشاءاللہ میں امام شکیل صاحب کو دعوت دیتا ہوں آ کر اور اس پہ دعا کریں
اللهم آمين. الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين يا مالك خالق يا فاق الديار يا لمان کے گنہگار سیا بار بدکار یا اللہ بھی بھی تیری رحمت کے امیدوار ہے التجا کرتے گزارش کرتے یا اللہ اس ملاد کی محفل کو اپنے حبیب کے صدقے میں قبول و مقبول عطا فرما ہماری تمام غلطیاں بیدیاں خامیوں کو درگزر و معافی عطا فرما معذرت کا درست بات کیا جو میں غلط پڑا غلط پایا اپنے حبیب کے صدقے سے اللہ ہمیں معافی عطا فرما بالخصوص یا اللہ دعا کرتے ہمارے حضرت علامہ مولانا ہارون اللہ صاحب یا اللہ ان کی عمر میں برکت عطا فرما دو ان کی دین اور دنیا میں کامیابی و کامرانی عطا فرما دو ان سے اور دین خدمت لینے کی توفیق عطا فرما دو ہر بلا سے محفوظ عطا فرما دو خاندان بد اللہ سے تعلق رکھنے والے جو بھی ایمان کے ساتھ جو بھی صحیح لکیلہ کی دنیا سے پردہ فرمائے ان سب کی قبروں کو منور عطا فرما دو اس جمعرات کی برکت فضیلت سے اللہ ہماری ماں بہن بھائی بیٹوں کی دامن اقبال سے محفوظ عطا فرما دو ہماری اولادیں جو دین اور دنیاوی تعلیم لے رہی ہیں کامیابی اور کامرانی عطا فرما دو کل کی جمعہ پانے پڑھنے کی توفیق عطا فرما دو ہماری حاضری کو قبول و مقبول عطا فرما دو یا اللہ الله رب محمد صلى عليه وسلم نحن عباد محمد صلى عليه وسلم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم بحق لا اله الا الله محمد رسول الله ماشاء اللہ سبحان اللہ میں آپ کو ہر ایک کو شکر گزار ہوں کہ آپ نے اس دعوت کو قبول کی اور ماشاء اللہ اپنے قیمتی وقت آپ اور جہاں جا سکتے تھے مگر دعوت قبول کر کے آئے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آنے جانے میں ہر آفات بلیات مصیبت سے محفوظ فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی زندگی میں خیر و برکت عطا فرمائے تمام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کاروبار میں بھی برکت عطا فرمائے تمام کے اپنے بچوں میں گھر میں کاروبار میں محبت الفت عطا فرمائے رز و روزے برکت عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو ہر بیماری تنگی پریشانی سے محفوظ فرمائے اور میں شکر گزار ہوں خاص کر کے ہمارے محمد رفیع صاحب ہمارے امام شکیل صاحب اور ہمارے علی روشن ماشاءاللہ فیملی طاہر کے اور ہمارے امداد میاں صاحب سب کو اور ہمارے سالہ ہمارے فرسیتر سراج الاسلام کا اور تمام حاجی واحد صاحب تمام جو ہے ہمارے دو صحباب جو آئے ہیں سب کو ہمارے ماں بہنیں بیٹیاں ماشاءاللہ اس محفل میں شرکت فرمائے ہوئے ہیں اللہ تمام کو فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کنیز میں شامل فرمائے وہ آخری دعوی الحمد للہ رب العالمین سب سے الگ میرے آقا کی ہے
شان سب سے الگ جیسے رتبے میں قرآن سب سے الگ میرے آقا کی شان سب سے الگ میرے آقا کی شان سب سے الگ سب سے الگ ایک پیغمبر ایک انسان سب سے الگ جیسے رتبے میں قرآن سب سے الگ میرے آقا کی ہے شان سب سے الگ میرے آقا کی ہے شان سب سے الگ آقا میرے مدنی شفقت بے سبب رحمت بے طلب ان کی بخشش کا عنوان سب سے الگ جیسے رتبے میں قرآن سب سے الگ حاجی فردوس کے ہاتھ میں سب کچھ ہے Thank you.
I'm gonna go get me.
Thank you.
Thank you.
आप इधर आइए। Thank you.
Oh,
अच्छा मुसलमान
Thank you.
Para que
Danke mal, Helmo, danke, ja. Komm, den Kerz, ja. Ich kann, ja. Danke. Sayyid al-Mahdi, wa yanal al-Mahdi.
الصلاة وينال النار البان ثم صلى عليه صلوا عليه صلوات الله عليه النبي سميع.